بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرینڈس کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب لوگ اللہ پاک کی کرم نوازی سے بالکل خیریت سے ہوں گے. ناظرین ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کو اپنے فیشن ٹی وی چینل پر. آج کا ہمارا ٹاپک فلاور بکیز پر ہے. بہت اچھے اچھے فلاور کے گلدستے آپ کے سامنے پیش خدمت ہیں. امید ہے آپ کو ہماری آج کی یونیک اور ڈفرینٹ کلیکشن ضرور پسند آئے گی. تو ناظرین ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, آگے اور بھی بہت اچھے اچھے پھولوں کے گلدستے آپ کے سامنے آئیں گے. بہت ہی خوبصورت ورائٹی, بہت خوبصورت کلیکشن اور بہت خوبصورت کلر کمبینیشن آپ کے سامنے ہے. امید ہے آپ کو یہ کلیکشن ضرور پسند آئے گی. تو ناظرین ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, آگے اور بھی اچھے اچھے ڈیزائن آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. بہت خوبصورت گلدستے, آپ یہ کسی کو گھر جائیں گفٹ بھی کر سکتے ہیں, دلہن کو گفٹ بھی دیتے ہیں دولہے, بہت سارے جگہ پر یہ گفٹ کام آتے ہیں. آپ اپنی پسند کے مطابق ان کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ آپ کے سامنے بہت ہی خوبصورت سٹائل, بہت اچھے ڈیزائن فلاورز کے اور تقریباً گلاب کے پھولوں کے سٹائل ہیں. یہ اور تھوڑے سے ڈفرینٹ سٹائل کے پھول آ گئے. بڑا اچھا ڈیزائن, بڑا اچھا کلر کمبینیشن. ناظرین ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کے لیے اچھی سے اچھی کلیکشن لے کر آئیں, تو امید ہے آپ کو ہماری یہ کلیکشن بھی پسند آئی ہوگی. تو ناظرین آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری مل سکے. تو ناظرین سبسکرائب کرنا بھی فری ہوتا ہے اور لائک کرنا بھی فری ہوتا ہے. پلیز بے لوس سبسکرائب کر دیجا کیجیے, اس سے ہماری موٹیویشن ہو جاتی ہے. اور پلیز دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجا کیجیے تاکہ آپ کے دوست احباب بھی ان ڈیزائن سے فائدہ اٹھا لیں. یہ آپ کے سامنے بہت خوبصورت گلاب کے پھولوں کا گلدستہ, بڑا اچھا ڈیزائن, امریکن زیادہ تر اس کو اپنے گھروں میں استعمال کرتے ہیں. پاکستان میں بہت سے لوگ ہیں جو اپنے گھروں میں ایسے گلدستے رکھنا پسند کرتے ہیں, بلکہ کئی لوگوں نے اپنے گھر میں پھولوں کے پودے بنائے اگائے ہوئے ہیں. تو ناظرین امید ہے آپ کو ہماری آج کی کلیکشن اچھی لگی ہوگی, تو پلیز لائک کر دیجیے گا, شیئر کر دیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا. ویڈیو کا اینڈ ہوا چاہتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.